السلام علیکم اور ریویو اسپیکر میں خوش آمدید. میرا نام امیر ہے اور آج ہم آپ کے لیے لائے ہیں آئی فون 10 کا ٹیک اپ ڈیٹ. اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیں اور نوٹیفیکیشن بیل پہ کلک کر لیں تاکہ جب بھی کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ ہو تو آپ کو نوٹیفیکیشن آ جائے. 12 ستمبر کو ایپل نے آخر کار آئی فون 10 لانچ کر دیا ہے. آئی فون 10 کے پری آرڈرز 27 اکتوبر کو شروع ہوں گے اور ڈیلیوریز 3 نومبر کو شروع ہو جائیں گی. آئی فون 10 دو کلرز میں اویلیبل ہے, سلور اور اسپیس گرے, اور دو اسٹوریج آپشنز ہیں, 64 GB بیس ماڈل اور 256 GB. تو آئیے دیکھتے ہیں اس فون کے اسپیسیفکیشنز, نیو فیچرز اور پرائز. پہلے بات کرتے ہیں اس فون کی باڈی اور ڈسپلے کی. ایک لمبے انتظار کے بعد ایپل اب بیزل لیس ڈسپلیز کی دنیا میں آ چکا ہے. آئی فون 10 کی باڈی سائز کے حساب سے آئی فون 7 جیسی ہے, لیکن اس کے اوپر ایک 5.8 inch بیزل لیس سپر ریٹنا OLED ڈسپلے ہے جس کا ریزولوشن 2436x1125 ہے اور پکسل ڈینسٹی 458 PPI ہے. OLED پینل ہونے کی وجہ سے بلیکس ڈیپر ہوں گے اور کلر زیادہ برائٹ اور کانٹراسٹی ہوں گے. ڈسپلے بالکل ویسا ہی ہے جیسا رومرز میں آیا تھا, اور ڈسپلے کے اوپر والی سائڈ پہ ایک کٹ آؤٹ ہے جس میں ایئر پیس, فرنٹ کیمرہ اور سینسرز ہیں, اور ڈسپلے کے چاروں ایجز کروڈ ہیں. آئی فون 10 میں پچھلی جنریشن سے ایک اور بڑا فرق یہ ہے کہ ایپل نے اس فون میں ہوم بٹن نہیں ڈالا, اور اب ہوم اسکرین پہ جانے کے لیے ایک اپورڈ سوائپ کا جیسچر استعمال کرنا ہوگا. دیکھنا یہ ہے کہ یہ نیا طریقہ کتنا کمفرٹیبل ہے اور یوزرز آسانی سے اس کے ساتھ ایڈجسٹ کر پائیں گے یا نہیں. ہوم بٹن نہ ہونے کی وجہ سے ایپل کو آئی فون 10 میں فنگر پرنٹ سینسر بھی ختم کرنا پڑا, اور اس کی جگہ ایپل نے 3D فیشل ریکگنیشن کا فیچر ڈالا ہے. آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ فیچر تو سیمسنگ اور دوسرے برانڈز بہت پہلے لا چکے ہیں, لیکن ایپل کا فیشل ریکگنیشن سسٹم الگ ہے. یہ آپ کے چہرے پہ انویزیبل لائٹ کے ڈاٹس پروجیکٹ کر کے آپ کے چہرے کا 3D میپ بناتا ہے. اس کی وجہ سے یہ سسٹم بہت ہی سیکیور ہے. اس کے ساتھ ساتھ آئی فون 10 میں 3D ایموجیز کا بھی فیچر ہے. فیشل ریکگنیشن اس فون کا اتنا امپورٹنٹ فیچر ہے کہ ایپل نے اس فون کا پروسیسر بھی فیشل ریکگنیشن کو ذہن میں رکھ کے ڈیزائن کیا ہے. ایپل اس فون کے پروسیسر کو A11 بایونک پروسیسر کہہ رہا ہے. اس پروسیسر میں 6 کورز ہیں اور اس فون میں 3 GB ریم ہے. بیٹری کی بات کرو تو ایپل نے آئی فون 10 کی بیٹری کیپیسٹی تو نہیں بتائی, لیکن یہ دعویٰ کیا کہ آئی فون 10 کی بیٹری لائف آئی فون 7 سے 2 گھنٹے زیادہ ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایک بڑی اناؤنسمنٹ یہ ہے کہ ایپل کے سارے نئے فونز میں آخر کار وائرلیس چارجنگ آ چکی ہے. ایپل نے اس کو ایئر پاور کا نام دیا ہے, اور ان چارجنگ میٹس پہ آپ ایک سے زیادہ ڈیوائس ایک ساتھ چارج کر سکیں گے. کیمرہ کی بات کریں تو آئی فون 10 میں آگے 7 MP کا سیلفی شوٹر ہے, جس میں کچھ نئے موڈز بھی ہیں جیسے کہ اینیموجی جس میں آپ 3D ایموجیز بنا سکتے ہیں, اور پکچر کے لائٹنگ سٹائلز چینج کرنے کے آپشنز. پیچھے 12 MP کے ڈیول سینسرز ہیں جس میں ایک وائڈ اینگل اور ایک ٹیلی فوٹو لینس ہیں, اور دونوں لینسز میں نوٹ 8 کی طرح آپٹیکل امیج اسٹیبلائزیشن ہے جس سے ویڈیوز بھی بہتر آئیں گی اور لو لائٹ پرفارمنس بھی اچھی ہوگی. اب کرتے ہیں آئی فون 10 کی پاکستان میں اویلیبلٹی اور پرائز پہ بات. آئی فون 10 64 GB میں $999 کا ہے, اور 256 GB میں $1149 کا ہے. اس کا مطلب ہے کہ آئی فون 10 کی سٹارٹنگ پرائز پاکستان میں 110,000 کے آس پاس ہوگی یا اس سے تھوڑی اوپر ہوگی, اور 256 GB والا ویریئنٹ 1.25 لاکھ سے تھوڑا اوپر ہوگا. یقیناً یہ پرائز ٹیگ کافی زیادہ ہے, لیکن آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا کہ مارکیٹ کا رسپانس کیسا ہے. پاکستان میں یہ فون مڈ نومبر یا ارلی ڈسمبر میں آنا شروع ہو جائے گا, اور جب آئی فون 10 پاکستان میں آئے گا تو ہم انشاءاللہ آپ کے لیے لائیں گے اس فون کا فل ریویو. ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور دیجیے گا اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.